बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ा अलवी। बहुत परेशान कुन खबर है, अमेरिका ने यमन के ऊपर हमला कर दिया है। रात को हमला हुआ है और यमन के बहुत सारी जगहों को निशाना बनाया गया है। यमन में क्या सूरत हाल है इस हमले के बाद और किस किस जगह पर हमला किया गया है। बहरी हमला भी किया गया है, फ़ज़ाई हमला भी किया गया है और इस हमले से क्या सूरत हाल पैदा हुई है वहाँ वो भी आपको बताएंगे। ये भी बताएंगे कि इस हमले के बाद हौसियों ने क्या कहा है और अमेरिका को और बरतानिया को, और आपको ये भी बताएंगे कि दूसरी दुनिया मुल्क जो है, इस्लामी ममालिक जो हैं वो इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं और इसके ऊपर ख़ुद पेंटागन और अमेरिकी फ़ज़ाइया ने क्या बात किया। सारी सूरत हाल बताएंगे, लेकिन इससे पहले कि आपको डिटेल बताएं, एक तो आप एंड तक ये सारी प्रोग्राम को देखिएगा, पूरी तफसीलात आपको बताएंगे, हर चीज़ से बाखबर करेंगे। और साथ ही आपसे ये भी गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें ताकि जो भी वीडियो आए आप तक पहुँचती रहे, आपको नोटिफिकेशन आ जाए, जब भी आपके पास फुर्सत हो तो आप उसको देख सकें। और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक के ऊपर दो निशान होते हैं हमारे, इसके ऊपर फॉलो का भी और लाइक का भी। बराह करम दोनों को लाइक का बटन दबा दें उनका, और ताकि आपका और हमारा राब्ता बना रहे। अब जनाब, यमन के ऊपर जो हमला किया है अमेरिका ने, किन किन जगहों को निशाना बनाया है। कैपिटल को सबसे पहले निशाना बनाया है, दारुल हुकूमत सना को, उसके अलावा अल हदीदा को, उसके बाद सादा को, और जो ज़मार सूबे हैं इनके ऊपर कई फ़ज़ाई हमले किए गए हैं। और अल हदीदा हवाई अड्डे के आसपास और मगरबी यमन में बहर अहमर पर भी, इसी साहिली पट्टी के ऊपर जो है ज़िला ज़ुबैदा के इलाकों पर भी हमला किया गया है। और शुमाली यमन में सादा शहर के मशरक़ में वाक़े कहलान कैंप को भी निशाना बनाया गया है। और तो और दुनिया क्या कहेगी, खुद पेंटागन मान रहा है, खुद पेंटागन कह रहा है कि अमेरिका ने यमन में 12 मकामात को निशाना बनाया है, 12 जगहों पर हमला किया है इन्होंने। और क्या किया है, 100 से ज़्यादा गाइडेड मिसाइल। अमेरिकी फ़ज़ाइया का तर्जमान कहता है, उनका कमांडर उसने बताया जनाब कि हमने 100 से ज़्यादा मिसाइल मारे हैं यमन के अंदर। और वो कहता है कि हमने ज़ाहिर उन्होंने यही कहना ना कि हौसियों के 16 मकामात पर और निशाना बनाया गया और 60 अहदाफ को निशाना बनाया गया है। और ये सूरत हाल है, इसमें किस किस ने मदद की है ये भी आप सुनते जाइए, आप हैरान होंगे कि कौन कौन मुसलमानों को इसके ऊपर हमले जो हुआ है, जो मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, कौन कौन इसका साथ दे रहा है। जनाब, इसमें अमेरिका और बरतानिया तो साथ दे रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया ने भी साथ दिया है, हॉलैंड ने भी साथ दिया है, लेकिन हमारा बहरीन भी साथ मौजूद है जनाब। बहरान साहब ने भी साथ दिया है, जो एक वहाँ खलीफे बैठे हुए हैं, उन खलीफों ने साथ दिया है जनाब, आले खलीफा। वो कहा है कि नहीं नहीं मारो मुसलमानों को, टिका के लगाओ इनको। कनाडा ने भी तामन किया है। लेकिन ये भी आपको बताऊंगा, देखते रहिए, कुछ गैरतमंद मुल्क भी हैं जिन्होंने इनकार भी कर दिया, जिन्होंने एब्सोल्युटली नॉट अड्डे मांगे हैं। उन्होंने कहा ना ना, कहीं और जाओ, ये नहीं हो सकता। तो ये सूरत हाल है जनाब। और 100 से ज़्यादा गाइडेड मिसाइलों के बाद अब मैं आपको ये बताऊंगा कि यमन ने क्या कहा। क्या वो डर गए हैं, क्या वो सो गए हैं, क्या वो चुप हो गए हैं, क्या वो रोना रो रहे हैं? ना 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 ना, उन्होंने कहा नहीं। हौसियों के रहनुमा अब्दुल मालिक ने कहा है कि अमेरिका और बरतानिया को भरपूर तरीके से जवाब दिया जाएगा। यहाँ आपको एक मज़े की बात बताऊँ, मुझे तो आज किसी दोस्त ने बात की, उसने कहा ये साइकिल चलाते हुए गिर पड़ता है 70-80 साल का बुढ़ा बाइडन, साइकिल इससे चलता नहीं है, इसके आसाब की हालत ये है, लगता है इसका दिमाग भी ख़राब हो गया, ये जंगों को छेड़ रहा है। इस वजह से अमेरिका के अंदर बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल आया है, वो भी रद्द-ए-अमल बताऊंगा। लेकिन फ़िलहाल यमन का रद्द-ए-अमल सुन लें। यमन ने जनाब कहा है कि अमेरिका और इसराइल के साथ हम लड़ेंगे। आपको पता होना चाहिए यमन को क्यों निशाना बनाया गया है, अगर आपसे कोई पूछे आपको इस बात का पता हो। इसलिए जनाब, इसलिए कि 57 मुसलमान मुल्कों में अकेला यमन है, अकेला यमन, न ईरान, न सऊदी अरब, न पाकिस्तान, ये सारे जो मुसलमानों के उम्मत मुस्लिमा के मामे चाचे हैं, सब चुप करके बैठ के तमाशा देख रहे हैं। अकेला यमन है, उसने इसराइल का रास्ता रोका, उसने उनके जहाज़ों पर हमला किया, उसने उनका रास्ता बंद किया, उसने उनके जहाज़ पकड़ लिए। और आज उसी वजह से इसराइल की 99% जो तिजारत समुद्री रास्तों से होती है वो मफलूज होकर रह गई। तो 56 मुल्क जो सोए हुए हैं प्यार मोहब्बत से, जिनकी परवाह ही कोई नहीं मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म हो रहा है और जो बच्चे छोटे छोटे मर रहे हैं, तो उनका साथ सिर्फ अकेला यमन दे रहा था।
امریکہ آ گیا, اس نے کہا چلیں آپ ساتھ دے رہے ہو تو آپ کو سبق سکھاتا ہوں. لیکن یمنی جو ہیں وہ حوصلہ ہارنے والے نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم لڑائی کریں گے. اور حوثی نائب وزیر خارجہ حسین العزی, اس نے کہا ہے کہ جناب یمن میں جو بمباری ہوئی ہے نا, اس کا جواب دیں گے. امریکہ اور برطانیہ کو اس کا بالکل بھرپور طریقے سے جواب دیں گے. انہوں نے بتایا کہ ہمارے ملک کے اوپر جو میں نے آپ کو کہا نا, انہوں نے فضائی حملہ بھی کیا ہے, انہوں نے بحری حملہ بھی کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے ملک کو امریکی اور برطانوی بحری جہازوں, آبدوزوں اور جنگی طیاروں نے بڑے جارحانہ انداز میں نشانہ بنایا ہے. انہوں نے کہا امریکہ اور بھارت کو اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی اور اس جارحیت کے سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے. یہ تو ہے یمن کا اپنا رد عمل. اب آگے سنتے جائیے. میں چاہتا ہوں آپ کو پوری خبر دوں, آپ کو کوئی اور خبر کہیں اس موضوع پہ دیکھنے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے. سعودی عرب نے کیا رد عمل دیا؟ سعودی عرب نے بڑا ہلکا پھلکا رد عمل دیا, ہی بڑا پولائٹ سا, جس کو ہم ہومیوپیتھک ٹائپ کہتے ہیں. ہمارے ہومیوپیتھک کے دوست ناراض بھی ہوتے ہیں کہ یار آپ نے ہومیوپیتھک کا لفظ کہاں استعمال کرنا شروع کر دیا ہے, حالانکہ ہومیوپیتھک بڑی طاقتور دوائی ہے. لیکن کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ وہ ہومیوپیتھک بڑا آہستہ آہستہ, نہ پیڑا نہ چنگا, نہ اچھا نہ برا. سعودی عرب نے کہا ہے جناب کہ بحیرہ احمر کے علاقے میں ہونے والی فوجی کارروائیوں اور جمہوریہ یمن کے متعدد مقامات پر جو فضائی حملے ہوئے ہیں ان کو سعودی عرب تشویش کی نگاہ سے دیکھتا ہے. مطلب انج کر کے نہیں, انج کر کے دیکھتا ہے یا انج کر کے دیکھتا ہے, پتہ نہیں وہ تشویش کی نگاہ کون سی ہوتی ہے. یہ اس نگاہ سے دیکھتا ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ بہت برا کیا ہے, بڑا غلط کیا ہے, نہیں ہونا چاہیے, مذمت کرتے ہیں, نہ تشویش کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ سعودی عرب جو ہے بحیرہ احمر کے علاقے کی سلامتی اور استحکام کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیتا ہے. مطالبہ نہیں کر رہا کہ خبردار یہ غلط کیا ہے, نہ, یہ ہماری قومی غمی حمیت دیکھنا. اب آیا جی ایران کا رد عمل. ایران سرکار نے کہا ہے, جناب ایرانی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یمن جو ہے اس کے اوپر حملہ یمن کی خود مختاری کے خلاف ہے. انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کی مدد کے لیے یمن پر جو بمباری کی ہے یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. امریکہ کو اس کی بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی. اور امریکہ غزہ میں, انہوں نے ساتھ غزہ کی بات بھی کی, انہوں نے کہا کہ غزہ میں اسرائیلی درندگی کی جو مدد کر رہا ہے اس سے جنگ کی آگ پورے خطے میں پھیلے گی. اب جناب ایک اور مسلمان ملک کا بھی ذکر ہو جائے. بتایا نا رد عمل آپ کو بتانا ہے. عمان نے کیا کہا؟ عمان کے بادشاہ نے سرکاری فرمان جاری کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ سلطنت عمان کسی بھی ملک کے فوجی طیارے کو یمن پر حملے کے لیے عمان کی فضائی حدود سے گزرنے کی اجازت نہیں دے گی. اچھی بات ہے کہ انہوں نے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا کہ ان کی سرزمین کو استعمال کیا جائے. لیکن اس بیان کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ساڈے تو اوپر ہی لنگ کے جو دل لے کرو, پھینٹی لاؤ, ٹکا کے مارو ان کو, جو دل لے کرو, بس ساڈے ال نہ آنا, ادھروں نہ لنگنا, جی لنگنا تو کسی نو نہ دسنا. بہرحال وہ یہی کہہ رہے ہیں. لیکن جبوتی شیر لگا بھائی, جبوتی والا ایبسولیوٹلی ناٹ, دل خوش کر دیا اس جنے نے. کہتا ہے جبوتی کا وزیر اعظم عبد القادر کامل, اس نے کہا ہے کہ جناب امریکہ نے ہمیں کہا کہ ہم آپ کے جو ہے نا ملک میں یمن کے خلاف میزائل لانچر نصب کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا ایبسولیوٹلی ناٹ, کہا بالکل نہیں. اور انہیں کہا لگتا ہے کہ عمران خان نالے دا بھی کو اسلام دوارے آیا کہتے ہیں. اس نے کہا بالکل نہیں. جبوتی کے وزیر اعظم نے کہا کہ امریکہ نے ہماری سرزمین پر MIM 104 پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم تعینات کرنے کی اجازت مانگی تھی, لیکن ہم نے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ جبوتی جو ہے جنگ یمن کے خلاف کسی قسم کے اڈے نہیں دے گا کہ جنگی اڈے آپ استعمال کریں. اور آخر میں سنتے جائیں, پروگرام میں کلوز کرنے لگا ہوں, اور غور سے سن لیں. امریکہ کے اندر بھی تو کچھ ہوا ہوگا نا, امریکہ میں بھی غیرت مند موجود ہیں. ہم تو بہت خاموش ہو جاتے ہیں, نہیں ٹھیک ہے ہمارا مسئلہ نہیں ہے. تو امریکہ کے اندر لوگ جو ہیں جناب, اس جیسے ان کو پتہ چلا ہے وہ سارے لوگ, بہت سارے لوگ گھروں سے نکلے ہیں اور وائٹ ہاؤس کے سامنے آ گئے. وائٹ ہاؤس کے سامنے انہوں نے احتجاج کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم ٹیکس اس لیے نہیں دیتے کہ ہمارے پیسے جنگوں پر لگاؤ. وہ کہتے ہیں جنگیں بند کرو, جنگیں بند کرو. بوڑھے جی بائیڈن صاحب اپنی ٹانگوں پہ تو کھڑے نہیں ہو سکتے ہو, چلتے چلتے ٹہ پہننے ہیں. تو دل چاہے سائیکل تو ٹہ جائیں, دل چاہے واک کرنے پہ ڈٹھے ہوئے, تیرا دماغ بھی کام نہیں کر رہا. جنگیں روکو.
اور انہوں نے ڈیموکریٹس کی جانب سے بائیڈن انتظامیہ نے بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے، سارے ڈیموکریٹس نے. انہوں نے کہا ہے، اور بلکہ راشدہ تلیب نے کہا ہے جناب کہ بائیڈن انتظامیہ نے کانگریس کی منظوری کے بغیر اقدام کے یہ آئین کی خلاف ورزی کی ہے. اس جنگ کو چھیڑ کر کانگریس سے منظوری نہیں لی، آئین کو پامال کیا ہے، یہ بہت غلط کیا ہے انہوں نے کہا ہے. اور مارک بوکن نے کہا ہے جناب کہ امریکہ ایک مزید دہائی جنگ کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا. اسمبلی نے بھی اس بارے میں بات کی. انہوں نے کہا کہ بائیڈن کو کانگریس سے اجازت لیے بغیر امریکہ کو پھر جنگ میں نہیں جھونکنا چاہیے. یہ صورتحال ہے جناب. امریکہ صاحب نے اپنے بھائی جان کی، اپنے سوتیلے بیٹے کی یا بیٹی کی، اسرائیل صاحبہ یا صاحب کی مدد کے لیے آ گیا میدان میں، لیکن ساڈی مسلم اماں جو ہے وہ آرام سے نیند کی گولی کھا کے خراٹے لے رہی ہے جناب، موجیں مار رہی ہے، اور بس تماشا دیکھی جا رہے ہیں. مظلوم بچوں کا اتنا بھی نہیں کر رہے کہ ان کے پروڈکٹس کا ہی جو ہے وہ کر دیں، بائیکاٹ کر دیں. علی رضا الوی کو اجازت دیجیے. اور اگر ابھی تک بھی آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، فالو کر لیں، لائک کر لیں. نہیں دل کرتا تب بھی کر لیں یار. اللہ نگہباں.